Прилив. Ты куда? Здравствуйте. Здравствуйте. У вас есть время выпить кофе? Конечно, конечно. Заходите. Помянешь черта, он тут как тут. Он и помощников с собой привез, чтобы тебя побить. Как дела, мягкотелый? Я тебе покажу, мягкотелый. Время идет, а ты не работаешь. Я привез тебе лучшую рабочую бригаду. Работа будет сделана раньше срока, и все смогут уйти. Так не пойдет. Ты наказан за то, что поджег этот дом. Я не поджигал дом. Мерт, иди сюда. Думаешь, почему мама не наняла сюда больше рабочих? Потому что ты должен работать сам, так же, как и Яман. Работать на стройке больше подходит Яману. Каждый должен заниматься тем, что ему подходит. चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जिसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूँगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को
शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जैसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूँगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई। बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनियों का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था, वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उड़ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो। नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जैसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूँगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई। बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनियों का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था, वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उड़ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो। नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जैसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूँगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई। बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनियों का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था, वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ।
نینا کے سانسیں تم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جیسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا، اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی، پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا، وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جیسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا، اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی، پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا، وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جیسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا، اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔
नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जिसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूँगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जिसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूँगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जिसे खुद
دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا۔ اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی، مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنی کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی۔ پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا، بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا۔ اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی، مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنی کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی۔ پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا، بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا۔ اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی، مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنی کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی۔ پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔
اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا، بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا، اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی، پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا، وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا، بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا، اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی، پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا، وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا، بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا، اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔
वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जिसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूंगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जिसे खुद दोबारा पलट आया हो। रेहान मुस्कुराया मगर आंखों में नमी थी। शायद कुछ कहानियां मुकम्मल होने के लिए नहीं होती, बस संभाल कर रखने के लिए होती है। आरिफ ने आगे बढ़कर नैना का हाथ थाम लिया। अब की बार अगर किस्मत ने रोका तो मैं इसे भी बदल लूंगा। नैना की आंखों से एक आंसू टूटा और बारिश की बूंद खिड़की पर जा गिरी। मोहब्बत ने एक बार फिर जन्म लिया, पुरानी मगर नई सांसों के साथ। चंद महीने गुजर गए, शहर बदल गया, मौसम बदल गया, मगर कुछ एहसासात वही ठहरे रहे। नैना अब लाहौर में थी, एक आर्ट गैलरी में काम करती थी। वो मुस्कुराती थी, बात करती थी, मगर दिल का खालीपन छुपाए रखती थी। दीवारों पर लगी तस्वीरों में वही चेहरा बार बार बनता था, आरिफ का, जो अब उसकी जिंदगी का हिस्सा तो नहीं था मगर हर सांस में मौजूद था। एक दिन गैलरी में एक नुमाइश रखी गई, बाहर हल्की हवा चल रही थी, रोशनी का जाल बिछा हुआ था। नैना एक पेंटिंग के सामने रुकी। पेंटिंग में एक बारिश थी, एक लड़की थी और एक अधूरा लम्स। पेंटिंग के नीचे लिखा था वादा जो कभी मुकम्मल ना हुआ। नैना के सांसें थम गई। ये आरिफ की लिखी हुई थी, वही अंदाज, वही रंग, वही अधूरे ख्वाब। उसके हाथ कांप गए, दिल में जैसे कोई पुरानी लहर उठ गई। अचानक पीछे से एक मानूस आवाज आई, तुम अब भी बारिश से डरती हो? नैना पलटी, आरिफ वहाँ खड़ा था, बिल्कुल सामने। उसके चेहरे पर वही सादगी मगर आंखों में बरसों की तकन थी। दोनों के दरमियान एक लम्हे की खामोशी छा गई। फिर नैना ने धीरे से कहा, तुम चले क्यों गए थे? आरिफ ने निगाह झुकाई, मैं रहना चाहता था मगर किस्मत को शायद कुछ और मंजूर था। उसी लम्हे रेहान भी गैलरी में दाखिल हुआ। नैना ने चौंक कर देखा, तीनों एक बार फिर आमने सामने थे, वक्त जिसे खुद दोबारा पलट आया हो।
ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا۔ اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی، مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی۔ پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا، بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا۔ اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی، مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی۔ پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔ اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا، بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا۔ اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل لوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا، مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی، مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی۔ پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، دل میں جیسے کوئی پرانی لہر اٹھ گئی۔
اچانک پیچھے سے ایک مانوس آواز آئی، تم اب بھی بارش سے ڈرتی ہو؟ نینا پلٹی، عارف وہاں کھڑا تھا بالکل سامنے، اس کے چہرے پر وہی سادگی مگر آنکھوں میں برسوں کی تکن تھی۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر نینا نے دھیرے سے کہا، تم چلے کیوں گئے تھے؟ عارف نے نگاہ جھکائی، میں رہنا چاہتا تھا مگر قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ اسی لمحے ریحان بھی گیلری میں داخل ہوا۔ نینا نے چونک کر دیکھا، تینوں ایک بار پھر آمنے سامنے تھے، وقت جسے خود دوبارہ پلٹ آیا ہو۔ ریحان مسکرایا مگر آنکھوں میں نمی تھی، شاید کچھ کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں ہوتی، بس سنبھال کر رکھنے کے لیے ہوتی ہے۔ عارف نے آگے بڑھ کر نینا کا ہاتھ تھام لیا، اب کی بار اگر قسمت نے روکا تو میں اسے بھی بدل دوں گا۔ نینا کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹوٹا اور بارش کی بوند کھڑکی پر جا گری۔ محبت نے ایک بار پھر جنم لیا، پرانی مگر نئی سانسوں کے ساتھ۔ چند مہینے گزر گئے، شہر بدل گیا، موسم بدل گیا مگر کچھ احساسات وہی ٹھہرے رہے۔ نینا اب لاہور میں تھی، ایک آرٹ گیلری میں کام کرتی تھی۔ وہ مسکراتی تھی، بات کرتی تھی مگر دل کا خالی پن چھپائے رکھتی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویروں میں وہی چہرہ بار بار بنتا تھا، عارف کا، جو اب اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں تھا مگر ہر سانس میں موجود تھا۔ ایک دن گیلری میں ایک نمائش رکھی گئی، باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ نینا ایک پینٹنگ کے سامنے رکی، پینٹنگ میں ایک بارش تھی، ایک لڑکی تھی اور ایک ادھورا لمس۔ پینٹنگ کے نیچے لکھا تھا، وعدہ جو کبھی مکمل نہ ہوا۔ نینا کے سانسیں تھم گئی، یہ عارف کی لکھی ہوئی تھی، وہی انداز، وہی رنگ، وہی ادھورے خواب۔ اس